अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। एक बार फिर खुश आमदीद आपको आपके अपने चैनल UMB एस्ट्रो क्विज़ पर। कायनात की वस्तुओं में गर्दिश करते सितारे और सियारे, हर लम्हा हमारी जमीन, हमारे दिल और हमारी तकदीरों पर असरअंदाज होते हैं। आज हम बात करेंगे सियारों के बादशाह सादे अकबर मुश्तरी की, जो 10 जुलाई को बुर्ज जोजा में तलू होकर ला रहा है बरकत, तरक्की, मोहब्बत, औलाद, रूहानियत और खुशियों की एक नई फसल। क्या आप जानते हैं कि आपके बुर्ज पर इसका क्या असर होने वाला है? क्या आप तैयार हैं खुशखबरियां सुनने के लिए? तो चलें वक्त को पहचानते हैं, आसमानी इशारे को समझिए और जानिए जुलाई से अक्टूबर तक मुश्तरी आपके लिए क्या लेकर आ रहा है। तो हमारा सबसे पहला बुर्ज है बुर्ज हमल यानी एरीज, 10 जुलाई से 18 अक्टूबर 2025 तक। अगर आपका तल्लुक बुर्ज हमल से है तो तैयार हो जाएं एक नई रूहानी, इज़्दवाजी और बाबरकत तब्दीली के लिए। शादी व निकाह के दरवाजे खुलने वाले हैं। वो अफराद जो तवील अरसे से अच्छे रिश्ते के मुंतज़िर थे, अब इनकी दुआएं पूरी हो सकती हैं। रिश्तों में रुकावटें खत्म होंगी और निकाह के लिए मुस्बत पैगामात और बातचीत का आगाज हो सकता है। अज़दवाजी जिंदगी में सुकून का दौर। जो अफराद शादीशुदा हैं, इनके लिए हमाहंगी, मोहब्बत और कुर्बत में इजाफा होगा। शरीक हयात के साथ रिश्ते में खलूस और जज्बाती मजबूती पैदा होगी। मजहबी, रूहानियत और ज़ियारात की तरफ रुझान। ये वक्त आपके दिल को इबादत, दुआ, हज या उम्रा करने की तरफ खींचेगा। दिल में रूहानी नरमी, कुर्बे इलाही और मुकद्दस मकामात की ज़ियारत का अमकान है। ये वक्त है अपने दिल को साफ करने का, नियतों को दुरुस्त करने और दुआओं को मांगने का, क्योंकि आसमान से रहमत उतरने को तैयार है। आपके लिए दुआ है, ऐ अल्लाह बुर्ज हमल वालों के लिए निकाह, मोहब्बत, इबादत और जिंदगी में सुकून और बरकत अता फरमा और इनकी दुआओं को अपनी खास रहमत से कबूल फरमा, आमीन। हमारा दूसरा बुर्ज है बुर्ज सोर यानी टोरस, 10 जुलाई से 18 अक्टूबर 2025 तक। अगर आपका तल्लुक बुर्ज सोर से है तो ये वक्त आपके लिए माली खुशहाली, कैरियर में तरक्की और बिरूने मुल्क मौके की नवीद लेकर आया है। आमदनी में इजाफा और माली बरकत। सियारा मुश्तरी आपके माली खाना को रोशन कर रहा है। बिजनेस में मुनाफा, इन्वेस्टमेंट का फल, बैंक बैलेंस में बेहतरी, सब कुछ आपकी तरफ बढ़ रहा है। बस नियत साफ रखिए और मेहनत जारी रखिए। कैरियर और कारोबारी तरक्की, नई नौकरी, प्रमोशन या अपना कारोबार शुरू करने का ख्वाब, ये वक्त आपके लिए नए दरवाजे खोलने वाला है। पुराने रुके हुए कामों में हरकत आएगी और आपको नए मौके मिलेंगे। बिरूने मुल्क सफर या रहाइश की राहें हमवार। अगर आप बिरूने मुल्क स्टडीज, वर्क वीजा या मुस्तकिल रहाइश के ख्वाहिशमंद हैं तो ये वक्त आपके लिए मददगार और मौजू है। कागजात, अप्रूवल, वीजा, इंटरव्यू या स्पॉन्सरशिप से मुतल्लिक अच्छी खबरें मिल सकती हैं। ये वक्त है कदम आगे बढ़ाने, दिल में इरादा पुख्ता करने और एतमाद के साथ अपनी किस्मत को आजमाने का। आसमान आपका साथ दे रहा है। आपके लिए दुआ है, या अल्लाह बुर्ज सोर वालों के लिए रिज़्क में कुशादगी, कारोबार में तरक्की, नौकरी व वीजा में आसानी और हर कदम पर बरकत अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। हमारा तीसरा बुर्ज है बुर्ज जोजा यानी जेमिनी, 10 जुलाई से 18 अक्टूबर 2025 तक। ऐ बुर्ज जोजा से तल्लुक रखने वालों, ये वक्त तुम्हारे लिए नई शुरुआत, रूहानी रोशनी, मोहब्बत भरी खुशियाँ और ज़वाजी कामयाबियों का मौसम है। औलाद की खुशखबरी या इनसे मसरत। मुश्तरी की बरकत से वो अफराद जो औलाद की नेमत के ख्वाहिशमंद हैं, इन्हें खुशखबरी नसीब हो सकती है, जबकि जिनके बच्चे हैं वो इनसे फख्र, कामयाबी या कुर्बत हासिल करेंगे। शादी और इज़्दवाजी सुकून, रिश्तों में बेहतरी, निकाह के सवाब पैदा होना और शादीशुदा अफराद के लिए सुकून, हमाहंगी और मोहब्बत में इजाफा, ये सब मुश्तरी की आमद के तोहफे हैं। कैरियर, रिज़्क और तरक्की का वक्त। नई नौकरी, कारोबार में वुसअत, तनख्वाह में इजाफा या कोई नया प्रोजेक्ट, आपके लिए रोशन इम्कानात और माशी मजबूती का दौर हो सकता है। यकीन रखिए, मेहनत का सिला जरूर मिलेगा। रूहानियत और मजहबी ज़ियारात की कशिश, आपका दिल इबादत, दुआ और ज़ियारत मुक़द्दसा की तरफ माइल होगा। हज व उम्रा या रूहानी तरक्की की राहें आपके लिए खुल सकती हैं। मोहब्बत में कामयाबी, मोहब्बत करने वाले अफराद के लिए वक्त रिश्ते में मजबूती और इसे शादी में बदलने के लिए साजगार हालात पैदा करेगा। ये वक्त है अपने दिल की सुनते हुए ख्वाबों को हकीकत में बदलने का। मुश्तरी आपकी जिंदगी में रोशनी लेकर आ रहा है। बस नियत और दुआ दोनों साफ रखिए। आपके लिए दुआ है, या अल्लाह बुर्ज जोजा वालों को औलाद की खुशी, अज़दवाजी सुकून, रिज़्क में बरकत और रूहानी कामयाबी अता फरमा और इनकी दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारा चौथा बुर्ज है बुर्ज सुल्तान यानी कैंसर, दुरानी है इसका 10 जुलाई से 18 अक्टूबर 2025। है बुर्ज सुल्तान वालों, तुम्हारे लिए ये वक्त रूहानी बेदारी, मार्फत, सखावत
और بیرون ملک سفر کے امکانات کا وقت ہے۔ یہ وہ دور ہے جہاں دل، عقل اور روح تینوں ایک نئی روشنی سے جگمگائیں گے۔ روحانی ترقی، دل کی روشنی۔ سیارہ مشتری تمہارے روحانی خانہ کو منور کر رہا ہے۔ تمہیں قرب الہی، دلی سکون، باطنی علم اور معرفت کی طرف کشش محسوس ہوگی۔ عبادات، دعا، صدقہ، خدمت خلق کے ذریعے دل کو سکون حاصل ہوگا۔ بیرون ملک سفر اور رہائش کے امکانات۔ اگر تم بیرون ملک نوکری، وزٹ، اسٹڈی یا امیگریشن کے خواہش مند ہو تو یہ وقت تمہارے لیے بہترین مواقع، اپروول اور پیش رفت کا حامل ہے۔ نرمی، معافی اور درگزر کی طاقت۔ دل نرم ہوگا، پرانے گلے شکوے مٹ سکتے ہیں اور تم دوسروں کے لیے روشنی اور تسلی کا ذریعہ بن سکتے ہو۔ یہ وقت ہے خود کو جاننے، رب سے جڑنے اور دل کی گہرائیوں سے رب کو پکارنے کا۔ مشتری تمہاری روح کو جگا رہا ہے، بس خود کو سچائی کے حوالے کر دو۔ تمہارے لیے دعا ہے، اے اللہ برج سلطان والوں کو باطنی علم، روحانی سکون، بیرون ملک کامیابی اور قرب الہی کی دولت عطا فرما۔ ان کے دل کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ہمارا پانچواں برج ہے برج اسد یعنی لیو، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025 تک۔ اے برج اسد سے تعلق رکھنے والوں، سیارہ مشتری تمہارے لیے لے کر آ رہا ہے مالی خوشحالی، رشتوں میں محبت، اولاد کی نعمت اور ازدواجی زندگی میں ایک نئی خوشبو اور ہم آہنگی، روپیہ، پیسہ، منافع اور برکت۔ مشتری کی موجودگی تمہارے مالی معاملات میں استحکام، اضافہ اور کامیابی کا سبب بنے گی، چاہے وہ بزنس ہو، انویسٹمنٹ ہو یا کوئی نیا مالی منصوبہ۔ پیسہ تمہاری طرف خود کھینچتا چلا آئے گا۔ اولاد کی خوشخبری یا ان سے مسرت، وہ والدین جنہیں اولاد کی خوشی درکار ہے یا جنہیں اولاد سے کوئی کامیابی، فخر یا جذباتی قربت کی خواہش ہے، انہیں یہ وقت دل کو چھو لینے والی خوشی دے سکتا ہے۔ محبت اور شادی کے دروازے کھلتے ہیں۔ محبت میں گرفتار افراد کے لیے یہ وقت رشتہ کو نکاح میں بدلنے کا موقع ہے۔ شادی کے خواہش مند افراد کے لیے رشتوں کی آمد، بات چیت اور اچھے پرپوزل کا آغاز متوقع ہے۔ ازدواجی ہم آہنگی۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ دور محبت، سکون اور دل سے جڑنے کا وقت ہے۔ شریک حیات کے ساتھ رشتے میں نئی تازگی اور روحانی قربت پیدا ہو سکتی ہے۔ یہ وقت ہے شکر ادا کرنے کا، دل کھول کر محبت بانٹنے اور ان رشتوں کو سنوارنے کا جو تمہیں زندگی سب سے خوبصورت سہارا دیتے ہیں۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج اسد والوں کو مال و دولت کی برکت، اولاد کی خوشی، محبت کی کامیابی اور ازدواجی سکون عطا فرما۔ ان کے دن روشن اور دل مطمئن کر دے، آمین ثم آمین۔ ہمارا چھٹا برج ہے برج سملا یعنی ورگو، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ اے برج سملا کے خوش نصیب لوگوں، سیارہ مشتری تمہاری زندگی میں پیشہ ورانہ ترقی، معاشی استحکام اور رزق میں برکت کی روشنی لے کر آ رہا ہے۔ کیریئر میں نئی بلندیوں کا وقت ہے۔ اگر تم اپنی جاب سے مطمئن نہیں تھے یا ترقی، پروموشن یا نئی نوکری کا انتظار کر رہے تھے تو اب وہ وقت آ گیا ہے جہاں محنت کا صلہ، عزت اور مالی فائدے تمہارے منتظر ہیں۔ کاروبار میں استحکام اور وسعت۔ کاروباری افراد کے لیے یہ عرصہ نئے مواقع، کامیاب ڈیلز اور منافع بخش پارٹنرشپ کا وقت ہو سکتا ہے۔ پرانے مسائل سلجھیں گے اور نئے دروازے کھلیں گے۔ رزق میں کشادگی اور مالی سکون۔ جس رزق کے لیے تم نے دعائیں مانگی تھی، جس برکت کا تمہیں انتظار تھا، مشتری تمہیں وہ سب عطا کر سکتا ہے، بس نیت اور نرمی قائم رکھو۔ ذہنی سکون اور عملی اطمینان۔ اس وقت تمہیں اپنے فیصلوں میں وضاحت، ذہنی قوت اور اندرونی اعتماد محسوس ہوگا۔ یہ تمہاری شخصیت کو نکھارنے کا وقت ہے۔ یہ وقت ہے خود پر یقین رکھنے، قدم آگے بڑھانے اور اس محنت کو بیدار کرنے کا جو تمہیں بلندیوں پر لے جائے۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج سملا والوں کے رزق میں وسعت، پیشہ ورانہ ترقی اور ہر قدم پر آسانی عطا فرما۔ ان کی محنت کو کامیابی میں بدل دے اور ان کے دل کو سکون عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ہمارا 7واں برج ہے برج میزان یعنی لیبرا، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ اے برج میزان والو، سیارہ مشتری تمہارے لیے لے کر آ رہا ہے اولاد کی خوشیاں، محبت میں کامیابی اور روحانی سفر کا آغاز، اولاد کی نعمت یا ان سے فخر۔ جن والدین کو اولاد کی تمنا یا انتظار ہے، یہ وقت ان کے لیے خوشخبری اور نعمت کا پیغام لایا ہے، جبکہ جنہیں اولاد عطا ہو چکی ہے، انہیں ان کی طرف سے کامیابی، عزت اور سکون حاصل ہوگا۔ محبت بھرے رشتے مضبوط ہوں گے۔ محبت کرنے والے افراد کے لیے وقت بہترین موافقت، جذباتی گہرائی اور رشتہ شادی تک پہنچانے کے امکانات سے بھرا ہوا ہے۔ دل کی بات زبان پر لانے کا اور سچے جذبات کو عزت دینے کا وقت ہے۔ روحانی زیارات، عبادات اور رجوع اللہ۔ مشتری تمہارے دل کو روحانیت، عبادات، حج یا عمرہ کی طرف مائل کرے گا۔ زیارت کا ارادہ کرو گے تو راستے آسان ہوتے چلے جائیں گے، دعائیں قبولیت کی طرف بڑھیں گی اور دل کو تسکین نصیب ہوگی۔ یہ وقت ہے محبت، فیملی اور روحانیت کو گلے لگانے کا، زندگی کی بھاگ دوڑ میں کچھ دیر رک کر اللہ کی روشنی کو محسوس کرنے کا۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج
رمضان والوں کو اولاد کی نعمت، سچے رشتوں کی خوشی اور روحانی سکون عطا فرما، ان کے دل کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ہر راہ پر آسانی عطا فرما، آمین ثم آمین۔ ہمارا 8واں برج ہے برج اقرب یعنی اسکارپیو، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ اے برج اقرب کے باہمت اور گہرے لوگوں، تمہارے لیے مشتری کی آمد مالی فائدے، روحانی بیداری اور بیرون ملک مواقع کی نوید لائی ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب قسمت تمہارے دروازے پر دستک دے گی، مال و دولت میں اضافہ۔ مشتری تمہارے لیے مالی خانوں کو طاقتور کر رہا ہے۔ انویسٹمنٹ، شراکت داری، بزنس ڈیلز یا اچانک مالی فائدے سب تمہاری زندگی میں بہتری اور خوشحالی لا سکتے ہیں۔ مالی رکاوٹیں ختم ہونے کو ہیں، روحانی ترقی، معرفت اور قرب الہی۔ یہ وہ وقت ہے جب تمہیں روحانی روشنی، دعا کی قبولیت اور باطنی سکون نصیب ہو سکتا ہے۔ صبر، درگزر اور ذکر الہی تمہیں دل کی گہرائیوں سے رب کے قریب کرے گا۔ علم، باطن، خوابوں کی تعبیر یا چھٹی حس مضبوط ہو سکتی ہے۔ بیرون ملک سفر، ویزا یا رہائش کے امکانات چاہیے تو جاب ویزا، اسٹڈی ویزا یا امیگریشن چاہتے ہو، اب تمہیں قدرت کی طرف سے مدد، اپروول یا پاسپورٹ میسر آ سکتی ہے۔ مواقع کو پہچانو، قدم بڑھاؤ۔ یہ وقت ہے خود کو نئی بلندیوں پر لے جانے، رب سے تعلق مضبوط کرنے اور اپنی اصل طاقت پہچاننے کا۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج اقرب والوں کو رزق کی فراوانی، روحانی سکون اور بیرون ملک کامیابی عطا فرما۔ ان کے دلوں سے خوف اور پریشانی نکال دے اور انہیں زندگی میں وہ سب کچھ عطا کر جو ان کے حق میں بہتر ہے، آمین ثم آمین۔ ہمارا 9واں برج ہے برج قوس یعنی سیجیٹیریس، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ اے برج قوس کے روشن خیال، سچے اور باوفا لوگوں، تمہارے برج پر مشتری کی خاص نظر تمہارے لیے شادی، کیریئر، محبت اور مالی کامیابی کے دروازے کھول رہی ہے۔ یہ وقت تمہاری محنت کی کٹائی، دعاؤں کی قبولیت اور دل کی مرادوں کا وقت ہے۔ کیریئر اور پیشہ ورانہ ترقی، مشتری تمہاری زندگی میں نئی نوکری، پروموشن، کامیاب پروجیکٹ یا کاروبار میں وسعت جیسے مواقع پیدا کرے گا۔ یہ وقت ہے آگے بڑھنے کا، حوصلے کے ساتھ فیصلہ کرنے کا اور اعتماد کے ساتھ خود کو منوانے کا۔ شادی، رشتہ اور ہم آہنگی، رشتوں کی راہیں کھلیں گی۔ شادی کے خواہش مند افراد کو بہترین رشتے میسر آ سکتے ہیں، جبکہ شادی شدہ افراد کو ازدواجی زندگی میں محبت، سکون اور ہم آہنگی کا تحفہ ملے گا۔ محبت میں کامیابی، دلوں کا ملاپ ہوگا، باتیں واضح ہوں گی اور جو لوگ محبت کو شادی میں بدلنا چاہتے ہیں ان کے لیے وقت انتہائی سازگار ہے۔ مالی فوائد اور سرمایہ کاری میں برکت چاہیے، وہ تنخواہ ہو، سائیڈ بزنس ہو یا انویسٹمنٹ، یہ وقت تمہیں روپیہ، عزت اور اطمینان دے سکتا ہے۔ یہ وقت ہے ہمت سے فیصلہ کرنے، زندگی میں توازن پیدا کرنے اور ہر اس موقع کو اپنانے کا جو قدرت تمہارے سامنے رکھے گی۔ آپ کے لیے دعا ہے، اے رب کریم برج قوس والوں کے رزق میں اضافہ فرما، ان کے دل کی مرادیں پوری کر، ان کی زندگیوں میں محبت، ترقی، عزت اور آسانیاں عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ ہمارا 10واں برج ہے برج جدی یعنی کیپریکون، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ اے برج جدی کے صابر، پرعزم اور بامقصد لوگوں، تمہارے لیے مشتری کی یہ موجودگی بن رہی ہے کیریئر میں نئی بلندیاں، بیرون ملک مواقع اور مالی استحکام کی نوید، پیشہ ورانہ ترقی، نوکری اور کاروبار میں کامیابی۔ اگر تم کسی نوکری، پروموشن یا نئے بزنس کے لیے انتظار کر رہے تھے تو اب وہ وقت آ چکا ہے کہ تمہارے نصیب کے دروازے کھلیں گے، محنت کا پھل عزت کی صورت میں سامنے آئے گا۔ بیرون ملک سفر یا رہائش کے مواقع، مشتری تمہارے لیے جاب ویزا، اسٹڈی ویزا، امیگریشن یا کسی انٹرنیشنل بزنس کنیکشن میں کامیابی لانے والا ہے۔ جو رکاوٹیں تھیں اب وہ ختم ہوتی محسوس ہوں گی۔ رزق میں برکت اور مالی سکون، چاہے تمہاری آمدنی کم ہو یا اخراجات زیادہ، مشتری تمہارے مالی خانوں میں استحکام، کشادگی اور فائدہ پیدا کرے گا۔ ایک نیا اعتماد اور خود انحصاری تمہارے اندر پیدا ہوگی۔ ذہنی وضاحت اور فیصلہ سازی کی طاقت، یہ وقت تمہیں اپنے فیصلوں میں پختگی، بصیرت اور خود اعتمادی دے گا۔ جن منصوبوں کو تم نے ملتوی کر رکھا تھا اب وقت ہے انہیں دوبارہ زندہ کرنے کا۔ یہ وقت ہے ہار ماننے کی بجائے زندگی کے اگلے باب کی شروعات کرنے کا۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج جدی والوں کی محنت کو کامیابی میں بدل دے، ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما، بیرون ملک کے خواب پورے کر دے اور ان کے دل کو سکون و اطمینان عطا فرما، آمین ثم آمین۔ ہمارا 11واں برج ہے برج دلو یعنی ایکویریس، 10 جولائی سے 18 اکتوبر 2025۔ ہے برج دلو کے ذہین، نیک دل، ویژنری ساتھیوں، تمہاری زندگی میں مشتری لا رہا ہے مالی برکت، اولاد کی خوشی، سچی محبت اور روحانی سفر کا آغاز۔ یہ وہ وقت ہے جب دعائیں رنگ لائیں گی اور قسمت تمہارا در کھٹکھٹائے گی۔ مال و دولت میں اضافہ، انویسٹمنٹ میں فائدہ، یہ وقت تمہارے لیے بینک بیلنس، بچت اور انکم کے نئے ذرائع لے کر آ رہا ہے۔ بزنس ہو یا جاب، مالی استحکام تمہاری زندگی میں قدم رکھ رہا ہے۔ اولاد کی نعمت یا ان کی کامیابی کی خوشخبری، اگر تم اولاد کے لیے دعا گو ہو تو خوشخبری ملنے کے امکانات روشن ہیں، جبکہ جنہیں اولاد حاصل ہے انہیں بچوں کی طرف سے فخر اور خوشی ملے گی۔ محبت بھرے رشتے اور کامیاب ازدواجی فیصلے سیارہ مشتری تمہیں دے سکتا ہے۔ سچا پیار، اعتماد بھرا رشتہ اور محبت کو شادی میں بدلنے کا موقع، رشتوں میں اعتماد بڑھے گا اور دل کی بات زبان پر لانا آسان ہوگا۔ حج، عمرہ اور روحانی رجحان، یہ وقت تمہیں روحانی قرب، عبادات اور مقدس مقامات کی طرف مائل کرے گا۔ حج، عمرہ یا زیارات کا ارادہ ہو تو راستے ہموار ہو سکتے ہیں، دل کو ایک عجیب اطمینان اور قرب الہی محسوس ہوگا۔ یہ وقت ہے اپنے آپ سے جڑنے، رب سے قریب ہونے اور دل کی سچائی کو اپنانے کا۔ آپ کے لیے دعا ہے، یا اللہ برج دلوں والوں کی دعاؤں کو قبول فرما، ان کے رزق میں اضافہ کر، اولاد
आपकी खुशियां अता फरमा और इनकी जिंदगियों में मोहब्बत, सुकून और रूहानियत की रोशनी डाल दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। हमारा 12वां बुर्ज है बुर्ज होत यानी पाइसिस, 10 जुलाई से 18 अक्टूबर 2025 तक। बुर्ज होत के नरम दिल, ख्वाब देखने वाले और रूहानी तबीयत रखने वाले साथियों, सियारा मुश्तरी तुम्हारे लिए ला रहा है रिज़्क़ में वुसअत, कैरियर में तरक्की, रूहानी बेदारी और माली बरकतों की बहार। नौकरी, कैरियर और कारोबार में कामयाबी। ये वक्त है तुम्हारे लिए नई मुलाजमत, कारोबारी वुसअत या पिछले रुकने वाले कामों में पेशरफ्त का। मुश्तरी तुम्हें ऐसे मौके देगा जहाँ तुम अपनी काबिलियत को मनवा सकोगे और नए दर खुलेंगे। माली फायद, आमदनी में इजाफा, चाहे वो साइड इनकम हो, पुरानी इन्वेस्टमेंट या किसी मंसूबे से फायदा। ये वक्त तुम्हें रुपया, पैसा, माली सुकून और फराखी की तरफ ले जा रहा है। रूहानी तरक्की, बातिनी सुकून और मार्फत। बुर्ज होत वालों के लिए वक्त है रूहानी बेदारी, कुर्बे इलाही, दुआ की ताकत और नियत की पाकीज़गी का। तुम्हें ऐसे रूहानी तजर्बात हो सकते हैं जो तुम्हारे दिल व दिमाग पे रोशनियां भर दे। रिश्तों में नरमी, उल्फत और खैर ख्वाही। रिश्तों में गलत फहमियां दूर होंगी और दिलों में मोहब्बत और दरगुजर पैदा होगा। ये वक्त है रिश्तों को निभाने का, माफ करने का और खुद को बेहतर बनाने का। ये वक्त है दिल की गहराइयों से जुड़ने, खामोश दुआओं की कबूलियत और रूह के सुकून को महसूस करने का। आपके लिए दुआ है, या रब बुर्ज होत वालों को रिज़्क़ हलाल, कैरियर में तरक्की, रूहानी रोशनी और दिल का सुकून अता फरमा। इनके दिलों को नूर दे, इनकी राहों को आसान कर और इनकी दुआओं को शर्फ कबूलियत अता फरमा। आमीन सुमा आमीन। तो दोस्तों, सियारा मुश्तरी की बासादत और बाफैज़ मौजूदगी हर बुर्ज के लिए मुख्तलिफ नेमतें, खुशखबरियाँ और रूहानी रोशनी लेकर आई है। ये वक्त सिर्फ किस्मत का दर खुलने का नहीं बल्कि शुक्र, सब्र और यकीन के साथ जिंदगी को संवारने का है। अपनी नीयतों को पाक रखें, दुआ को मामूल बनाएं और हर अच्छे लम्हे पर रब का शुक्र अदा करें, क्योंकि जब नियत साफ हो और दिल सच्चा हो तभी मुश्तरी जैसा सियारा भी अपना फैज बांटता है। याद रखें, सितारे रास्ते दिखाते हैं, मंजिल हमेशा रब देता है। अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियां पैदा फरमाए, हमारी दुआओं को कबूल करे और हमारी जिंदगियों को खुशियों, कामयाबियों और सुकून से भर दे। आमीन सुमा आमीन या रब्बुल आलमीन। इस उम्मीद के साथ कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। तो यूएमबी एस्ट्रो क्विट्स की वीडियोस देखने के लिए हम आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे दूसरों तक जरूर पहुंचाएं और अपने बुर्ज का तजर्बा कमेंट्स में जरूर लिखें। हम पढ़ रहे होंगे। अपना बुर्ज और सवाल कमेंट्स में लिखें। मैं इंशाल्लाह जवाब दूंगी कि ये वक्त आपके लिए कैसा है, क्या खतरात हैं और किस तरह आप इनसे बच सकते हैं। अगली वीडियो में दोबारा मिलेंगे। तब तक खुद पर यकीन रखें, मोहब्बत बांटें और सारों की सरगोशियों को सुनना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली मुलाकात तक खुश रहें, चमकते रहें, अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखें और हमें भी दुआओं में याद रखें, क्योंकि बेशक आपकी मोहब्बत ही हमारा हौसला है। अल्लाह पाक आपका निगहबान हो। आमीन या रब्बुल आलमीन।